बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने अगर आपको औलाद जैसी नेमत से नवाजा है तो ज़रूर ये भी होगा कि आपके दिल में ये ख्वाहिश होगी कि आपका बच्चा अगर स्कूल में पढ़ता है तो वो क्लास में फर्स्ट आए, अगर वो किसी खेल में हिस्सा ले रहा है तो उसमें भी कामयाब हो। सिर्फ कामयाब नहीं, हम चाहते हैं कि वो हर जगह पे फर्स्ट आए। और हर वालिदैन की यही ख्वाहिश होती है कि इम्तिहान में भी फर्स्ट आए, किसी खेल में जा रहा है वहां पे भी जीत के आए। यानी हम अपने बच्चे को हर मैदान में कामयाब चाहते हैं। हम चाहते हैं कि हमारा बच्चा हर जगह पे जीतता चला जाए और वो कभी हारे ना, कभी उसके मार्क्स कम ना आए, कभी उसको एग्जाम में नाकामी ना देखनी पड़े, कभी वो फेल ना हो। ये हम चाहते हैं। तो नाज़रीन, ऐसा मुमकिन है, ऐसा हो सकता है, लेकिन इसके लिए आपको कुछ करना पड़ेगा। अगर आप कुछ नहीं कर रहे और फिर आप बच्चे से ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आपका बच्चा भी आपकी सोच के मुताबिक हो, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको भी कुछ करना पड़ेगा। आज मैं आपको चंद टिप्स देने वाला हूं कि जिस पर अमल करने से आपका बच्चा कामयाबियों की मंजिलें तय करता चला जाएगा। इससे पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और मुझे यकीन है कि इस वीडियो को देखने के बाद आपकी जिंदगी तब्दील होने वाली है। नाज़रीन, चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। सबसे पहली बात, आप चाहते हैं कि आपका बच्चा कामयाब हो, आप चाहते हैं कि आपका बच्चा कहीं भी हारे ना। सबसे पहली चीज आपने ये देखनी है कि आपने बच्चे को माहौल देना है, आपके घर का माहौल अच्छा हो। और अब आप देखते हैं कि आप यानी मम्मा भी सुबह से लेकर शाम तक ऑफिस चली जाती है, पापा भी सुबह से लेकर शाम तक ऑफिस में रहते हैं। अब बच्चा सुबह उठता है, उसका सामना होता है नौकरों से, स्कूल चला जाता है, स्कूल भी नौकर छोड़ने जाते हैं, लेने भी नौकर छोड़ने नौकर जाते हैं। जब वापस लेके आते हैं घर में, उसका नौकरों के साथ सामना होता है। अब उस माहौल में अब जरा आप सोचिएगा कि बच्चा क्या सीख पाएगा। उसको यही नजर आ रहा होगा कि मैंने जो कहना है वो हो जाना है, क्योंकि नौकरों की फौज, मुलाजमों की फौज हमारे घर में मौजूद है। आप बच्चे को टाइम दें, कम से कम और ना सही तो सुबह नाश्ता तो उसके साथ करें, या दोपहर का खाना उसके साथ खाएं, या रात का लंच, रात को जो है उसके साथ डिनर जरूर करें। उसके साथ एक वक्त का खाना तो जरूर खाएं। आप उसके यूनिफॉर्म का ख्याल रखें। यानी घर का माहौल आपने ऐसा बनाना है कि बच्चे को एक अजीब सा प्यार और एहसास महसूस हो। आप बच्चे पर ध्यान दें। बाज़ औक़ात होता है कि माँ बाप बच्चों पर ध्यान नहीं देते, और बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि इस कदर ध्यान शुरू कर देते हैं कि बच्चे को कोई प्राइवेसी मिलती ही नहीं और बच्चा कुछ अपनी मर्जी से कर ही नहीं पाता, क्योंकि हम ध्यान दे रहे होते हैं और इस कदर हम क्या रखते हैं, हम समझते हैं कि ये बच्चा है, ये करेगा तो ये गलत है। यानी हम उसको अपनी मर्जी से कुछ करने ही नहीं देते। ये भी नुकसानदेह है। बच्चे को वक्त दें, बच्चे को ध्यान दें और घर का माहौल ऐसा बनाएं कि बच्चे को अपनी जिम्मेदारियों का भी एहसास हो, बच्चे को पता हो कि ये मेरे लिए सही है, ये मेरे लिए गलत है और ये मेरे लिए बेहतर है। अब हम क्या करते हैं, घर में अगर आप हैं, आपस में अगर आप लड़ाई झगड़ा करते हैं, बच्चों के सामने अगर उसके मम्मा और पापा लड़ाई कर रहे हैं, तो अब जरा सोचिएगा कि बच्चा जब हर वक्त घर में लड़ाई झगड़ा चीखो पुकार सुनता रहेगा, तो अब बताइए बच्चा अपनी जिंदगी से मुतमईन होगा? क्या वो खुश रह पाएगा? जब वो देखेगा कि कभी उसका बाप उसकी माँ पे चीख रहा है, कभी उसकी मम्मा उसके पापा पे चीख रही है, या कभी दोनों आपस में लड़ रहे हैं, ऊंची ऊंची आवाज में बातें कर रहे हैं, घर का माहौल अगर हम ऐसा देंगे तो बताइए बच्चा कैसे परवरिश पाएगा, बच्चे की ज़हनी हालत कैसी हो जाएगी। लिहाजा अगर आप चाहते हैं कि बच्चा कामयाब हो, सबसे पहली चीज आप अपने घर के माहौल को अच्छा बनाएं, बेहतर बनाएं। और दूसरी बात कि ये कि आपने घर में एक डिसिप्लिन पैदा करना है। आप ये ना देखें कि भाई दूसरे जो आपके हमसाए हैं उनके घर में ये कवानीन चल रहे हैं, या वो ऐसे उठते हैं ऐसे बैठते हैं। बिल्कुल नहीं भाई, हर घर का रहन सहन अलग होता है,
آپ کی سوچ اور ہے, ہمسایوں کی سوچ اور ہے, آپ کے رہنے سہنے کا انداز الگ ہے, ان کا الگ ہے. تو اس لیے ڈسپلن پیدا کیجئے, ڈسپلن ہر چیز میں, کھانے میں ڈسپلن, اٹھنے بیٹھنے میں ڈسپلن, سونے میں, گفتگو کرنے میں, اور پتہ ہو بچے کو بتائیں کہ بڑوں کے ساتھ بات کیسے کرنی ہے, چھوٹوں کے ساتھ بات کیسے کرنی ہے, سونا کتنے بجے ہے, جب اٹھنا ہے تو کیا کرنا ہے. آپ یہ ڈسپلن اپنے بچوں کو سکھائیں, کیونکہ جب شروع سے ہی بچہ ایک ڈسپلن کا پابند ہوگا تو وہ بڑا ہو کر بھی وہی چیز, وہی رولز فالو کرے گا. اور جب آپ بچے کو کچھ سمجھا رہے ہیں تو پیار سے سمجھائیں. اگر بچے سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے اور آپ اس پہ چیخنا شروع کر دیں, چلانا شروع کر دیں, وہ گھر کا ہر فرد اونچی اونچی آواز میں بات کرتا ہو, اونچا اونچا بولتا ہو اور چیختا چلاتا رہتا ہو, تو اب سوچئے کہ بچے بھی جب آپ اونچی اونچی بولنا دیکھیں گے, جب آپ کو دیکھیں گے کہ آپ چیخ رہے ہیں, چلا رہے ہیں, تو اس سے بچہ کیا سیکھے گا. ڈسپلن ہونا چاہیے کہ گفتگو اس انداز میں کرنی ہے, اتنی آواز ہونی چاہیے, زیادہ اونچا نہیں بولنا, چیخنا نہیں, چلانا نہیں. یہ ڈسپلن آپ نے اپنے گھر میں پیدا کرنا ہے. نیکسٹ ناظرین یہ کرنا ہے کہ کھانے پینے پہ دھیان دینا. اب کیا ہوتا ہے, والدین سارا دن آفس میں رہتے ہیں, شام کو آئے تھکے ہوئے, مما کھانا نہیں بنا پا رہی, کیا ہے, پیزا آرڈر کر لیں جی, شوارما آرڈر کر لیں جی, وہاں سے سموسے پکڑ لیں, دہی بڑے لے آئیں. یعنی اس طرح کی چیزیں بازار سے لا کر ہم کھلاتے ہیں. اب آپ ذرا خود سوچئے, بازار کی بنی ہوئی چیزیں جب ہم مسلسل اپنے بچوں کو کھلا رہے ہیں تو اب وہ ہیلتھی رہیں گے. جب بچے کے کھانے پینے کی طرف دھیان نہیں دیا جائے گا تو بچے صحت مند کیسے رہیں گے. جب وہ صحت مند نہیں رہیں گے تو معاشرے کے اچھے افراد کیسے بن سکیں گے. اگر آپ پورا ہفتہ بزی رہتے ہیں آفس میں, مما اور پاپا بھی اگر آفس میں بزی رہتے ہیں, تو آپ ویکنڈ پہ کچھ ایسی چیزیں تیار کر کے رکھ دیں جو ہیلتھی ہوں, اس کو فریج میں, فریزر میں آپ رکھ دیں, تاکہ جب بھی آپ کا بچہ آپ سے مانگے اور آپ تھکے ہوئے ہوں تو آپ وہ فوراً اٹھیں اور اس کو گرم کر کے یا تیار کر کے اس بچے کو آپ کھلا دیں, بجائے اس کے کہ آپ اس کو بازار کا کھانا کھلائیں. اور ہمیشہ فرائیڈ اور تلی ہوئی چیزیں جب آپ بچے کو کھلائیں گے تو وہ صحت مند نہیں رہ پائے گا. نیکسٹ پوائنٹ ناظرین کو یہ کہ بچے کو ایکسرسائز کرنے کا موقع دیں, بچے کو اچھلنے کودنے کا موقع دیں, بچے کو کسی چیز کی طرف راغب کریں کہ وہ کھیلے. اگر ہم کیا کرتے ہیں, ادھر بچے اسکول جانا ہے, گاڑی میں بیٹھو جی, گاڑی میں بٹھایا, اسکول گئے, گیٹ کے آگے اتارا, بچے اندر چلے گئے, باہر آئے, چلو جی گاڑی میں بیٹھو. یعنی بچے کوئی ان کی زندگی میں کھیل نہیں ہے, اچھلنا کودنا نہیں ہے, کوئی ایکسرسائز نہیں ہے. آپ گھر کا کوئی کام بھی بچوں سے نہیں لیتے, کیونکہ گھر ملازموں کو کی فوج آپ نے رکھی ہوئی ہے, تو آپ بھائی بچوں سے چھوٹا چھوٹا کام ضرور لیں. ان کو کھیلنے, پہلی بات ان کو کھیلنے کا وقت دیں, اور ایسی کھیل کھیلیں, یہ نہیں کہ آپ اس کو موبائل دے دیں, بیٹا اس پہ کوئی گیم کھیل لو یا کمپیوٹر, نہیں, بلکہ آپ ایسی کوئی کھیل ان کو دیں جس سے جسمانی ورزش ہو رہی ہو, جس سے ایکسرسائز ہو رہی ہو, جس سے جسم سے پسینہ خارج ہو. ایسی کھیل کی طرف ان کو راغب کریں. بیڈمنٹن ہو سکتی ہے, فٹ بال ہو سکتا ہے, کرکٹ ہو سکتی ہے, ہاکی ہو سکتی ہے. اس طرح کی کھیلیں ان کو آپ بتائیں کہ بیٹا یہ کھیلنا ہے. اگر ایسا ممکن نہیں ہے تو کم از کم بچے کو چھوٹے موٹے کام, بیٹا جاؤ وہ برتن وہاں پہ رکھا ہو, بیٹا وہ چیز فلاں کمرے سے اٹھا کے ادھر رکھ دو. یعنی چھوٹے چھوٹے کام ان کو دیتے رہیں تاکہ ان کی ایکسرسائز ہوتی رہے اور ان کا جسم حرکت میں رہے اور وہ چاق و چبند اور صحت مند رہیں. نیکسٹ آخری پوائنٹ وہ یہ کہ بچہ ہوتے ہیں, اب ہر بچہ پرفیکٹ نہیں ہوتا. اب ایک بچے کو اگر اردو بہتر آتی ہے, ہو سکتا ہے وہ میتھ میں کمزور ہو. اگر ایک بچے کو میتھ اچھا آتا ہے, ہو سکتا ہے وہ اردو میں کمزور ہو, یا ایک بچہ انگلش میں کمزور ہو. یعنی ہر بچے کی ایک خصوصیت ہوتی ہے. ہر بچہ ایک الگ انداز سے کسی نہ کسی سبجیکٹ میں دلچسپی لے رہا ہوتا ہے, یا کسی کھیل میں دلچسپی لے رہا ہوتا ہے. اگر بچہ کچھ اچھا کرتا ہے, اس کی حوصلہ افزائی کریں, اس کو اپریشیٹ کریں. اگر وہ اچھا لکھ رہا ہے, آپ اس کو کہیں بھائی تم کمال لکھتے ہو. اگر اس کی ریڈنگ اچھی ہے, آپ کہیں یہی تمہاری ریڈنگ بہت کمال کی ہے. یعنی بچہ چھوٹے چھوٹے کام جب وہ اچھے کرتا ہے, آپ اس کو اپریشیٹ کریں, آپ اس کو ریوارڈ دیں, آپ اس کی حوصلہ افزائی کریں. اس سے بچے کو پتہ چلے گا کہ جب بھی میں کوئی اچھا کام کروں گا مجھے شاباش ملے گی, مجھے کوئی نہ کوئی گفٹ ملے گا,
مجھے اچھے الفاظ سننے کو ملیں گے، میرے ماں باپ کا مجھے پیار ملے گا، تو اس سے اس کی عادت ہو جائے گی کہ وہ ہمیشہ اچھے کاموں کی طرف چلنا شروع ہو جائے گا۔ ناظرین یہ چند سٹیپس ہیں، اس پر عمل کیجئے، آپ کا بچہ زندگی کی ہر امتحان میں کامیاب ہونا شروع ہو جائے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو آسانیاں بانٹنے کی توفیق